کہ روشنی روشنی لٹاتے ہیں مصطفیٰ مدینے سے، روشنی لٹاتے ہیں مصطفیٰ مدینے سے، کہ روشنی لٹاتے ہیں مصطفیٰ مدینے سے، روشنی لٹاتے ہیں مصطفیٰ مدینے سے، مصطفیٰ مدینے سے زندگی بناتے ہیں مصطفیٰ مدینے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت شاعر اسلام سرور رضا صاحب قبلہ، کہ زندگی بناتے ہیں مصطفیٰ مدینے سے، زندگی بناتے ہیں مصطفیٰ مدینے سے۔ اور ایک شعر ذرا ملاحظہ فرمائے کہ کاش ان کے کوچے میں میرا دم نکل جائے، سماعت فرمائے کہ کاش ان کے کوچے میں میرا دم نکل جائے، کہ کاش ان کے کوچے شہر مصطفیٰ ہم سب سنیوں کے جنت، کہ شہر مصطفیٰ ہم سب سنیوں کے جنت ہے، کہ شہر نجدیوں تمہیں کیا ہے،
واسطہ مدینے سے زندگی بناتے ہیں مصطفیٰ مدینے سے. اور آخر شعر ملاحظہ فرمائیں کہ زندگی بناتے ہیں مصطفیٰ مدینے سے. آج میری محفل میں وہ ضرور آئیں گے. مچل کر کے کہہ دیجئے یا رسول اللہ کہ آج میری محفل میں وہ ضرور آئیں گے. مصطفیٰ مدینے سے